الرحمن الرحیم آئی ایم یور ٹیچر سر سفیان فزکس نائن چیپٹر فائیو لیکچر آج کا ہے 14 ٹاپک ہے میس آف دی ارتھ کنسیڈر دا باڈی آف میس ایم آف دا سرفیس آف دا ارتھ ایز شوئنگ فگر ایک باڈی ہے ہم فرض کرتے ہیں جو زمین کے اوپر پڑی ہوئی ہے اس کا میس جو ہے وہ ایم ہے لیٹ دا میس آف دا ارتھ بی ایم ای فرض کرتے ہیں کہ جو زمین کا میس ہے وہ ایم ای ہے اینڈ دا ریڈیس آف دا ارتھ بی آر اور جبکہ زمین کا جو ریڈیس ہے وہ کیپٹل آر ہے دا ڈسٹینس آف دا باڈی فرام دا سینٹر آف دا ارتھ ول بی آلسو ایکول ٹو دی ریڈیس آف دا ارتھ زمین کا جو میس ہے یا اس کا جو ڈسٹینس ہے نا زمین کے سینٹر سے وہ بھی ہم تقریباً کس کے برابر لیتے ہیں زمین کے ریڈیس کے کیونکہ زمین کے اوپر جو باڈی پڑی ہوتی ہے اس کا ریڈیس زمین کے مقابلے میں نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے لہذا اس کا ریڈیس ہم اگنور کر دیتے ہیں اس لیے باڈی کا اور زمین کے سینٹر کا جو فاصلہ ہے وہ زمین کے ریڈیس کے برابر لیا جاتا ہے اکارڈنگ ٹو لا آف گریویٹیشن لا آف گریویٹیشن کے لا کے حساب سے دا گریویٹیشن فورس آف دا ارتھ زمین کی جو گریویٹیشن فورس ہے ایکٹنگ آن اے باڈی جو باڈی پہ لگتی ہے آن باڈی پہ وہ کس کے برابر ہے ایف از ایکول ٹو جی ایم ایم ای ڈیوائڈیڈ بائی آر کا اسکوائر بٹ دا فورس وتھ وچ ارتھ اٹریکٹس دا باڈی وہ فورس جس وجہ سے زمین کسی باڈی کو کھینچتی ہے ٹو ورڈ اٹس سینٹر اپنے سینٹر کی طرف از اکول ٹو اٹس ویٹ وہ باڈی کے ویٹ کے برابر ہوتا ہے دیر فور ایف جو فورس لگ رہی ہے وہ برابر کس کے ہوگی زمین کی جو فورس آف گریوٹی لگ رہی ہے کس کے برابر ہے جو باڈی زمین کے اوپر پڑی ہوئی ہے اس کے ویٹ کے برابر ہے ایف برابر ڈبلیو کا ہوتا ہے ڈبلیو برابر کیا ہوتا ہے ایم جی کے اس حساب سے ہم ایف برابر ڈبلیو ہے ڈبلیو برابر ایم جی ہے ایف کی جگہ ہم ڈبلیو پٹ کر سکتے ہیں ڈبلیو کی جگہ کیا آ جائے گا ایم جی ایم جی برابر جی ایم ایم ای ڈیوائڈیڈ بائی آر اسکوائر اسمال ایم اور اسمال ایم یہ کینسل آؤٹ ہو جائیں گے باقی بچے گا جی از اکول ٹو جی ایم ای ڈیوائڈیڈ بائی آر کا اسکوائر ہم نے فائنڈ کرنا ہے کیونکہ ایم ای لہٰذا جی بائی آر اسکوائر ادھر کیونکہ یہ ملٹی پلائی ہو رہے ہیں ایم ای کے ساتھ ادھر جا کے یہ کیا ہو جائیں گے ڈیوائڈ ہو جائیں گے ایکویشن بن جائے گی پھر ایم ای آر اسکوائر جی ڈیوائڈیڈ بائی جی میس ایم ای آف دا ارتھ کین بی ڈیٹرمائنڈ آن پٹنگ دا ویلیو ان ایکویشن ہم ویلیو پٹ کرتے ہیں آر کی اسمال جی کی کیپٹل جی کی ساری ہم نے پہلے پڑھی ہوئی ہیں یا ایم جو ریڈیس ہے زمین کا اس کی ویلیو اپنی زبانی یاد رکھنی ہے وہ ویلیو کیا ہوتی ہے 6.4 ملٹی پائی بائی 10 کی پاور 6 کا کیا آ جائے گا اسکوائر آ جائے گا اس حساب سے جو اسمال جی اس کی ویلیو کیا ہوتی ہے جو گریویٹیشن ایکسلریشن ہے 10 ہے اس کا کیپٹل جی کی ویلیو ہم نے پڑھی ہے 6.673 ملٹی پائی بائی 10 کی پاور مائنس 11 اس کو کیلکولیٹ کر لیجیے گا یہ اس کا آنسر آ جائے گا اس میں جب آپ نے کیلکولیٹ کرنا ہے تو ایک دو اسٹیپ اور آپ نے کرنے ہیں ایک دو اسٹیپ کرنے کے بعد آپ نے یہ آنسر لے کے آنا ہے یہ ہمارا میس آف دا ارتھ ہے 6.0 ملٹی پائی بائی 10 کی پاور 24 کے جی اسٹوڈنٹ آپ نے ایز اے لانگ کوشچن تیار کرنا ہے اس کے علاوہ اس کی جو ڈائگرام ہے وہ بھی آپ نے بنانا